बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, इंशाअल्लाह। इमरान खान साहब से 4 लोगों ने मुलाकात की है। ये 4 लोग बाअसर 4 लोग इमरान खान साहब से मुलाकात करने कब पहुँचे, क्या हुआ, और ये खबर कि इमरान खान साहब से मुलाकात की गई है, इमरान खान साहब से जो राब्ते हो रहे हैं, उस सिलसिले में ये चौथी कड़ी है। चौथी, इस बारे में भी मैं अभी कुछ देर में आपके सामने तफसीलात रखूंगा, लेकिन पहले दरख्वास्त ये कि इस खाकसार को, इस नाचीज़ को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, और यही दरख्वास्त आपसे अलग न्यूज़ के लिए भी है। घंटी बजा दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अब सबसे पहले बात करते हैं अरेस्ट राय साकिब खरल के ट्रेंड की। राय साकिब खरल ये आजकल हम न्यूज़ से वाबस्ता हैं, नौजवान सहाफ़ी हैं लाहौर में। ये इससे पहले न्यू न्यूज़ और लाहौर रंग, न्यू न्यूज़ का जो चैनल है, उनके साथ काम कर रहे थे। इन्होंने सिटी ग्रुप में भी काम कर रखा है और ये अपना डिजिटल मीडिया पे बड़े एक्टिव हैं। राय साकिब खरल ने एक खबर दी। खबर में हमें राय साकिब खरल नजर आते हैं। वीडियो है लाहौर में रॉयल पार्क लक्ष्मी चौक के नज़दीक, वहाँ के प्रिंटिंग प्रेस की वीडियो है। बताया जा रहा है कि प्रिंटिंग प्रेस जो है, मियाँ हसन या एहसान नाम है, मुस्लिम लीग नून का है बंदा, उसका प्रिंटिंग प्रेस है। बहुत छोटा सा प्रिंटिंग प्रेस है। वहाँ बहुत बड़ी तादाद में बैलेट पेपर नज़र आ रहे हैं। राय साकिब खरल भी दिखाते हैं, मियाँ इमरान जो लाहौर रंग के एक और एंकर है वो भी दिखाते हैं, और बताया जाता है कि जमहूरियत का जनाजा है, ज़रा धूम से निकले। अब राय साकिब खरल ने जब ये खबर पूरी तरह से दी तो क्या हुआ, और मुस्लिम लीग नून के उनकी इस खबर पर एतराज़ात क्या हैं, बड़ा इम्पॉर्टेंट है। ये मैं अभी आपके सामने रख देता हूँ कि मुस्लिम लीग नून राय साकिब खरल की इस खबर पर स्पेशली एतराज़ात क्या कर रही है। देखिए, मुस्लिम लीग नून का ये कहना है कि राय साकिब खरल जो पेपर दिखा रहे हैं वो वाइट है। वाइट नहीं है, लेकिन एक छोटी सी जगह पर कैमरे के ऊपर लगी हुई बड़ी हार्ड सी लाइट जब उसको शूट कर रही तो वो वाइट नजर आ रहा है। एक एतराज़ मुस्लिम लीग नून वाले वैलिड दे रहे हैं कि जो एक्चुअल बैलेट पेपर था उसमें जो उम्मीदवारों की तादाद है वो ठीक ठाक ज़्यादा है, इस वाले में कम है। और नवाज शरीफ और शहजादा गुस्तासिब जो उस हलके में वोट डालने वालों को बैलेट पेपर दिया गया, उसमें मुख्तलिफ तरतीब थी, अब मुख्तलिफ तरतीब है। ये एक वैलिड एतराज़ है। लेकिन इसके अलावा एक एतराज़ है मुस्लिम लीग नून वालों का कि राय सलमान खरल, राय साकिब खरल का भाई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सपोर्टर है, लोकल लीडर है। राय साकिब खरल उसका केस लड़ रहे हैं, इसलिए राय साकिब खरल ने यह किया है, और ये मुस्लिम लीग नून के खिलाफ साजिश है। अब अगर आप ये कह रहे हैं कि ये 2 भाई जो हैं ये मिलकर साजिश कर रहे हैं, तो असद उमर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मोहम्मद जुबैर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, क्या साजिश है इसमें? इसी तरह से हुमायूं अख्तर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हारून अख्तर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, क्या साजिश है इस पे? और भी बहुत ज़्यादा मिसालें हैं हमारे यहाँ कि घर का एक फ़र्द एक पार्टी में, दूसरा फ़र्द दूसरी पार्टी में, तो क्या इसमें साजिश साबित हो जाती है? तो राय साकिब खरल के खिलाफ जो मुस्लिम लीग नून एतराज़ात उठा रही है कोई वैलिड नहीं है। एक चीज़ वैलिड है जो तरतीब और टोटल नंबर की बात है, और दूसरी जो चीज़ वैलिड है वो दूसरी वैलिड चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है कि राय साकिब खरल ने इतनी बड़ी वीडियो अपने ट्विटर पे क्यों नहीं पोस्ट की, अपने यूट्यूब चैनल पे क्यों नहीं पोस्ट की। मैंने कुछ दोस्तों से भी और राय साकिब खरल से भी सिलसिले में रब्ता करने की कोशिश की कि मालूमात लूँ। ये मालूमात मिलेंगी तो इसका जवाब राय साकिब खरल सबसे बेहतर दे सकते हैं, वो मैं आपके सामने ज़रूर रखूँगा। लेकिन इस वक्त मुस्लिम लीग नून जो काम कर रही है वो ये कह रही है कि जी ये जो बैलेट पेपर आप दिखा रहे हैं लाहौर में छप रहा है, मियाँ नवाज शरीफ का NA-15 मानसहरा का शहजादा गुस्तासिब से मुकाबले का यहाँ छप रहा है, तो नून लीग वाले कहते हैं ये तो कोई बात ही नहीं है। देखिए यहाँ कैसे छप सकता है पेपर, क्योंकि उसकी एक काउंटर फॉइल नहीं है, दूसरा इस वाले पेपर पर स्पेशल इंक, स्पेशल अंगूठों के लिए इंक और स्पेशल इसके प्रिंटिंग के फीचर्स वगैरह। तो बात ये कि जब आप मोड़ के डिब्बे में डाल देंगे तो फिर ये चीज़ें नहीं देखी जाती, वो गिन लिया जाता है। और काउंटर फॉइल जो है वो होती है असली बैलेट पेपर पर, जाली बैलेट पेपर पर काउंटर फॉइल कहाँ से आएगी? तो ये एतराज़ जो है मुस्लिम लीग नून के ज़्यादातर गलत हैं। राय साकिब खरल एक गैर जानिबदार सहाफ़ी हैं और हम दोस्त
خود ان کے اچھے کردار کی بطور صحافی گواہی دے سکتے ہیں۔ تو مسلم لیگ نون کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ اگر کوئی شخص خبر دے رہا ہے تو آپ اس کی اریسٹ کے باقاعدہ طور پر ٹرینڈز چلائیں۔ یہ مسلم لیگ نون مسلسل کر رہی ہے اور ظاہر ہے فرسٹریشن اس کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ اب آ جائیے عمران خان صاحب سے ہونے والی ملاقات کی بات۔ پہلے میں چھوٹا سا ایک رن ڈاؤن آپ کو دے دوں اگر آپ اجازت دیں، اور پھر اس کے بعد ہم بات کریں کہ کیا ہو رہا ہے اس وقت عمران خان صاحب سے بات چیت کے سلسلے میں۔ اسرار احمد راجپوت صاحب ہیں اور یہ ایک بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں۔ انہوں نے خبر دی، بریکنگ نیوز، 4 influential personalities have met with former Prime Minister عمران احمد خان in اڈیالہ جیل۔ اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے 4 بااثر شخصیات نے ملاقات کی ہے، اور یہ جو ملاقات ہے یہ پولیٹیکلی سزلنگ سیٹرڈے کو ہوئی ہے۔ تو عمران خان صاحب سے یہ ملاقات ہوئی ہے ہفتے کے روز، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اکارڈنگ ٹو سورسز ہاؤ ایور آئی کے ہیڈ اسٹکڈ ٹو ہز اسٹانس اینڈ ریفیوزڈ ٹو ایکسیپٹ اینی ڈیمانڈ۔ تو عمران خان صاحب نے جو لوگ آئے تھے بات چیت کے لیے ان سے یہ کہا کہ آپ کا کوئی مطالبہ قابل قبول نہیں ہے، مینڈیٹ جو ہے اس کی ہم واپسی چاہتے ہیں، یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے۔ یعنی عمران خان صاحب کی جماعت کہہ رہی ہے 179 سیٹس، تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں یہ 179 سیٹس فارم 45 کے مطابق ملنی چاہیے، ہم جیت چکے ہیں۔ مجھ سے اگر آپ پوچھیں کہ کیا ہوگا تو مجھے کچھ خاص ہوتا ہوا اس میں نظر نہیں آ رہا۔ اس میں یہ ممکن ہے کہ عدالت یہ کہے لیٹس موو فارورڈ اور اس کے نتیجے میں آگے بڑھنے کی بات کر دی جائے، لیکن یہ مجھے کوئی حل نظر نہیں آتا۔ اب میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب سے گزشتہ کچھ عرصے میں ہونے والی بات چیت، رابطوں کے حوالے سے میں آپ کو خبر دوں۔ ایک خبر آئی اسد طور صاحب نے دی سی جی ایس کے حوالے سے کہ وہ گئے عمران خان صاحب سے ملاقات کی، اور ایک خبر اس کے علاوہ جو ہے عمران خان صاحب سے ملاقات کی آئی وہ انڈائریکٹ رابطہ تھا، شاہ محمود قریشی صاحب تک پہنچایا گیا۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے اڈیالہ میں اڈیالہ کے باہر آدھے گھنٹے کے لیے نکلے اور انہوں نے بشرا بی بی سے ملاقات کی، ان کو چیزیں بتائی تاکہ وہ عمران خان صاحب کو بتا دیں۔ یہ جو خبر ہے کہ وہ اڈیالہ جیل سے باہر نکلے آدھے گھنٹے کے لیے، یہ نصرت جاوید صاحب نے دی۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں، اور یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے مینڈیٹ حاصل کیا ہے۔ یہ مینڈیٹ جو ہے یہ اپنا کام کر رہا ہے، اس لیے عمران خان صاحب سے بات چیت کی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ بات چیت پولیٹیشین سے کی جاتی ہے، کی جانی چاہیے، اور عمران خان صاحب کی یہ کامیابی ہے کہ ان سے اب پاکستان میں فیصلہ ساز مقتدر حلقے یہ بات کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے سامنے اس وقت ایک چیز آ رہی ہے۔ اب آ جائیے میاں علی اشفاق اور شہباز گل کے معاملے کی جانب۔ میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں وہ اپنا ایک یوٹیوب چینل جہاں پر وہ پوڈ کاسٹ کرتے ہیں وہ بھی چلا رہے ہیں۔ عمران ریاض کو واپس لے کر آئے تھے، اس کے وکیل ہیں، اس کے دوست ہیں، اس کے بھائی ہیں۔ میاں علی اشفاق نے ہی عمران ریاض خان کا ایک انٹرویو کیا۔ عمران ریاض خان پہلی بار ہمارے سامنے آئے، کچھ بول رہے تھے، پھر اس کے بعد میاں علی اشفاق نے مختلف لوگوں کے انٹرویوز کیے ہیں۔ علی زادی صاحب کا بھی انٹرویو کیا ہے۔ علی زادی صاحب نے جو باتیں کی ہیں اس کے بعد شہباز گل صاحب نے کہا کہ علی زادی کو واپس لانچ کرنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ یہ باتیں پاکستان تحریک انصاف والے اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ عمران اسماعیل ٹیلی ویژن پر آئے اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نہیں چھوڑنی چاہیے تھی، تو بڑی تعداد میں لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ اب جب علی زادی کا انٹرویو، بلکہ انٹرویو نہیں چلا، اس کے کچھ کلپس چلے ہیں، تو اس پر یہ کہا جا رہا ہے کہ میاں علی اشفاق ان کو لانچ کر رہے ہیں۔ بات غلط ہے۔ میاں علی اشفاق نے اسی لیے شہباز گل سے کہا کہ شہباز گل صاحب عمران خان صاحب کے ہیلی کاپٹر اور جہاز سے موبائل چور دوسروں کو ٹکے ٹکے کے تانے دے یا اخلاقیات پر درس دے، یہ زیب نہیں دیتا آپ کو۔ یعنی انہوں نے تو یہ کہہ دیا کہ عمران خان صاحب کی چیزیں شہباز گل صاحب نے چوری کی ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ترکی کمپنی کا وکیل ہوں، شہباز شریف نامی شخص کو نہیں جانتا پہچانتا، جعلی مقدمہ زمیں بوس ہوا، ثبوت آپ نہیں دے سکے۔ یعنی جب عمران خان صاحب کی حکومت تھی تب کی بات کر رہے ہیں میاں علی اشفاق صاحب۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جن اداروں کی مخبری اور ٹاؤٹی پر سخت محنت آپ نے کی، تمام تفصیلات میں جانتا ہوں، یہ بھی میاں علی اشفاق جو ہے وہ ڈاکٹر شہباز گل سے کہہ رہے ہیں۔ شہباز گل صاحب نے یہ کہا کہ میاں علی اشفاق جو ہیں وہ دست و بازو بن رہے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جنہیں پارٹی کہتی ہے کہ انہوں نے غلط کیا، ان کو لا کر میاں علی اشفاق سامنے رکھنا چاہتے ہیں۔ دیکھیے یہ بھی غلط طریقہ ہے۔ میاں علی اشفاق ایک کانٹینٹ کریٹر بھی ہیں، ایک معروف وکیل بھی ہیں، اور میاں علی اشفاق اپنے کام کے ساتھ ساتھ یہ شوقیہ کام بھی کر رہے ہیں۔
اور ان میں سے کوئی چیز سوسائٹی میں کچھ بہتری لا سکے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے بڑی خوشی ہوگی. تو اس وقت جو ان کے ساتھ کی جا رہی ہے زیادتی ہے, نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ شہباز گل صاحب, اگر ایک بندہ وہ ایک انٹرویو سے لانچ ہو سکتا ہے اور وہ اپنے گناہ دھو سکتا ہے, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں تو مجھے پھر اس بات پر صرف اور صرف حیرت ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.